अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को मुख्तसर अंदाज़ में बयान करने का जो सिलसिला चालू है ना, उसी सिलसिले का ये चौथा हिस्सा है। पहले हिस्से में हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के बारे में जान लिए। दूसरे हिस्से में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिज़नेस किस तरह किया उसके बारे में हम जान लिए। तीसरे हिस्से में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस माहौल में पैदा हुए थे मक्के में, वहाँ पर अमन नहीं था, सुकून शांति नहीं थी, बस फसाद ही फसाद था। तो आपने अमन की किस तरह कोशिश की और अमन की कोशिश करने वाली एक तंजीम जिसका नाम हिल्फुल फुजूल है, उसके आप मेंबर बने और उसके मेंबर बनकर आपने काम किया, इसका तज़किरा आप लोगों के सामने आया। अब ये उस सिलसिले का चौथा हिस्सा है, चौथी मजलिस है। इस मजलिस में हम बात करेंगे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही कब आई। अल्लाह की जानिब से जिब्राईल के वास्ते से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान की पहली जो 5 आयतें उतरी हैं वो किस अंदाज़ में उतरी, कब उतरी, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो इस सिलसिले को शुरू करने से पहले आप हज़रात से यही गुजारिश करूँगा कि अगर वो 3 हिस्से आपने नहीं देखे हैं तो हमारे रसूल नाम की जो प्लेलिस्ट है उस प्लेलिस्ट में जाकर आप वो 3 हिस्से देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी उस प्लेलिस्ट की लिंक दूंगा मैं, आप वहाँ से भी जाकर उस प्लेलिस्ट में तीनों हिस्सों को देख सकते हैं अगर आपने नहीं देखा है। और अगर आप अल्हम्दुलिल्लाह पहले के 3 हिस्से देख चुके हैं तो फिर ये चौथा हिस्सा है। अगर आपको ये पसंद आ रहा है सिलसिला तो कमेंट में ज़रूर बताएं, वीडियो को लाइक भी करें, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को जानना हर उम्मती की ज़िम्मेदारी है, क्योंकि आपने हमारे खातिर बहुत गम सहे हैं और हमारी फ़िक्रों में आपने रात रात भर जागी है, हर जगह आपने हमारी फ़िक्र की है। आपकी ज़िंदगी को मुख्तसर अंदाज में भी हम न जान सकें तो ये हमारे लिए बड़ी ही महरूमी की बात होगी, इसलिए ये सिलसिला शुरू किया गया है बड़े मुख्तसर अंदाज में। वैसे तो देखिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत एक ऐसा समंदर है जिसकी तह तक, जिसके किनारे तक आज तक कोई नहीं पहुंच सका। मैं जो आपके लोगों की खिदमत में पेश कर रहा हूं वो बड़े ही शॉर्ट अंदाज में, बड़े ही मुख्तसर अंदाज में पेश कर रहा हूं। तो आज चौथी मजलिस है। इस मजलिस में हम पहले इल्हाम के बारे में बात करेंगे। उसका ख़ुलासा ये है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 40 साल के हुए तो आपका ताल्लुक़ अल्लाह से बढ़ने लगा, आप लोगों से अलग थलग रहने लगे। मक्के से करीब एक गार जिसे गुफ़ा भी कहते हैं, तो आप सत्तू लेते, पानी लेते, उस गुफ़ा में, उस गार में जाकर बैठ जाते, मुराक़बे में, अल्लाह की याद में बैठ जाते। तो एक वक्त वो आया कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम वो 5 आयतें इब्तिदाई, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ खलक़ल इंसान मिन अलक़ इक़रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लम बिल क़लम अल्लमल इंसान मा लम यअलम। ये जो 5 आयतें हैं ना, ये 5 आयतें लेकर जिब्राईल अलैहिस्सलाम आते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। जब जिब्राईल अलैहिस्सलाम आकर ये 5 आयतें पेश करते हैं, थोड़ी घबराहट महसूस होती है रसूलुल्लाह को। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा के पास जाकर ये सारा वाक़या बताते हैं तो हज़रत खदीजा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देती हैं कि महबूब आप परेशान ना हों, इसलिए कि आप तो गरीबों के, मोहताजों के, मजबूरों के, बेकसों और लाचारों के मदद करने वाले हैं। आप गरीबों का दर्द अपने सीनों में रखते हैं, यानी आपके अंदर आप रहमदिल हैं, आपके अंदर ऐसे खुसूसियात हैं जो किसी और में नहीं हैं, तो फिर अल्लाह आपको ज़ाय नहीं होने देगा। यानी आपके अंदर खिदमत खल्क़ का जज्बा है तो अल्लाह आपको ज़ाय नहीं होने देगा। इस तरह हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को तसल्ली देती हैं। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा जो कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हैं, अज़वाज मुतहरात में से हैं, उनके एक चचेरे भाई हैं वरक़ा बिन नौफल, जो कि तौरात के भी आलिम थे, इंजील के भी आलिम थे, यानी आसमानी किताबों को वो जानते थे। कुरान से पहले जो आसमानी किताबें हैं उन किताबों के वो आलिम थे, जानते थे। तो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने दिल की तसल्ली के लिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर उनके पास पहुँचती हैं और सारा वाक़या बयान करती हैं। तो वरक़ा बिन नौफल कहते हैं
کہ آپ تو رسول بننے والے ہیں، یعنی آپ تو رسول ہیں، آپ تو نبی ہیں، آپ کی قوم آپ کا انکار کرے گی، اور جو فرشتہ آپ کے پاس آیا تھا یہ وہی فرشتہ ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آتا تھا۔ تو اس طرح کا اظہار ورقہ بن نوفل کرتے ہیں۔ تو دیکھیے ایک خلاصہ تھا، اب ہم اس کو پڑھیں گے، میں پڑھتا ہوں، آپ لوگ سنیں۔ پہلا الہام، مکے سے 3 میل کے فاصلے پر ایک غار ہے، اس کو غار حرا کہتے ہیں۔ اس کا سائز بتایا جا رہا ہے، یہ 4 گز لمبا اور 1.25 گز چوڑا ہے۔ ہمارے رسول کے مزاج میں دن بدن لوگوں سے الگ رہنے کی عادت بڑھتی گئی۔ آپ اکثر پانی اور ستو لے کر اس غار میں جا بیٹھتے، اللہ کی تعریف اور بزرگی بیان کرتے رہتے، اور جب تک آپ کا سامان ختم نہ ہو جاتا گھر واپس نہ لوٹتے۔ اب آپ کو خواب نظر آنے لگے، اور خواب ایسے سچے ہوتے تھے کہ جو کچھ رات کو دیکھتے دن میں ویسا ہی ظاہر ہو جاتا۔ جب آپ کی عمر 40 سال اور 1 دن کی ہوئی تو 18 رمضان کو جمعہ کی رات میں حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس اللہ کا پیغام لے کر آئے۔ وہ پیغام کیا تھا؟ اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم، جس کا ترجمہ ہے اپنے پروردگار کے نام سے پڑھیے جس نے آپ کو پیدا کیا۔ یہ پہلی آیت کا ترجمہ۔ دوسری آیت کا ترجمہ ہے یہ انسان کو خون کے لوتھڑے سے پیدا کیا، خلق الانسان من علق، گوشت کے لوتھڑے سے پیدا کیا۔ اقرأ وربک الاکرم، پڑھیے آپ کا پروردگار تو بڑا کریم ہے، الذی علم بالقلم، جس نے قلم کے ذریعے سے علم سکھایا، علم الانسان ما لم یعلم، اور انسان کو وہ کچھ سکھایا، وہ سب کچھ سکھایا جس کو وہ نہیں جانتا تھا۔ تو یہ ابتدائی آیات تھیں قرآن کریم کی جو اتری۔ وہ رسول جو لکھنا پڑھنا نہ جانتے تھے، اللہ نے ان کو ایسا پاک نام اور پاک کلام پڑھایا جو سارے علموں کی کنجی ہے، چابی ہے، سارے علموں کی کنجی اور چابی ہے۔ پھر یہ دیکھو کہ جو کلام سب سے پہلے تمام جہانوں کے پالنے والے کی طرف سے انسانوں کی ہدایت کے لیے اترا، وہ بھی انسان کی ابتدائی حالات ہی سے شروع ہوتا ہے۔ یعنی انسان کی ابتدائی حالات کیا بیان کی گئی اس میں، کہ انسان کو گوشت کے لوتھڑے سے پیدا کیا، انسان جاہل تھا، جب ماں کے پیٹ سے آتا ہے تو کوئی کچھ بھی نہیں سیکھتا، وہ تو مطلب پڑھا لکھا نہیں ہوتا، لیکن یہاں آنے کے بعد ڈاکٹر بن رہا ہے، انجینئر بن رہا ہے، پروفیسر بن رہا ہے، سائنسدان بن رہا ہے، زمین میں ریسرچ کر رہا ہے، آسمان میں ریسرچ کر رہا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں سیکھنے کی قوت کہاں سے مل رہی ہے؟ اللہ کی جانب سے مل رہی ہے۔ یہ ان آیتوں کا خلاصہ ہے یہ۔ تو انسان کے جو ابتدائی حالت ہوتی ہے، اسی ابتدائی حالت کے بارے میں بھی یہ 5 آیت ہیں۔ تو بہرحال وہ بھی انسان کی ابتدائی حالت ہی سے شروع ہوتا ہے اور تعلیم کی ضرورت ظاہر کرتا ہے۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام ہمارے رسول کو پہاڑ کے دامن میں لے کر گئے، آپ کے سامنے خود وضو کیا، پھر آپ نے بھی وضو کیا، اس کے بعد دونوں نے مل کر نماز پڑھی۔ نماز پڑھانے والے اللہ کے فرشتے تھے۔ یہ واقعہ ہوا۔ اب دیکھیں، اس نئے واقعے سے آپ ڈر گئے اور فوراً گھر آ کر لیٹ گئے۔ بیوی سے کہا مجھ پر کپڑا ڈال دو۔ تھوڑی دیر کے بعد آپ نے فرمایا میں ایسے واقعات دیکھتا ہوں جن سے مجھے اپنی جان کا خطرہ ہو گیا ہے۔ آپ کے نیک دل بی حضرت خدیجہ نے عرض کیا آپ کو کس چیز کا ڈر ہے؟ اللہ آپ کو ہرگز ضائع نہ ہونے دے گا۔ اس لیے کہ حضرت خدیجہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خصوصیات بیان کرتی ہیں، آپ نیکی کرتے ہیں، صدقہ اور خیرات دیتے ہیں، یتیموں اور غریبوں کی امداد کرتے ہیں، مہمانوں کی خاطر کرتے ہیں، لوگوں کا بوجھ اٹھاتے ہیں اور مصیبت زدوں سے ہمدردی کرتے ہیں۔ یعنی جب آپ کے اندر اتنے سارے صفات ہیں تو اللہ آپ کو ضائع کیسے ہونے دے گا؟ اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت خدیجہ تسلی دے رہے ہیں۔ اس گفتگو کے بعد یعنی یہ بات چیت کے بعد وہ صرف اپنی تسلی کے لیے آپ کو اپنے چچرے بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں
اور ان سے تمام قصہ بیان کیا۔ انہوں نے سب باتوں کو سن کر کہا کہ یہ تو وہی فرشتہ ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا تھا۔ آپ بے شک اللہ کے رسول ہیں، آپ کی قوم آپ کا انکار کرے گی، آپ کو تکلیفیں دے گی اور آپ کو وطن سے نکال دے گی۔ ورقہ بن نوفل پیشن گوئی کر رہے ہیں، اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو ضرور آپ کی مدد کروں گا، ورقہ بن نوفل کہتے ہیں۔ لیکن ورقہ بن نوفل اس وقت تک زندہ نہیں رہ پائے، دنیا سے چلے گئے۔ تو آج کی مجلس میں ہم بات کریں حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی کس انداز میں آئی اور اس وقت کیا واقعات ہوئے آپ کو بتایا گیا۔ اب آپ پر سب سے پہلے ایمان کون لائے، سب سے پہلے اسلام میں کون داخل ہوئے، اس کے بارے میں ہم انشاءاللہ اگلی مجلس میں اگلے ویڈیو میں بات کریں گے۔ پھر سے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو یہ سلسلہ پسند آ رہا ہے تو ضرور ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ باکس میں اپنے رائے کا اظہار بھی کریں، دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر بھی کریں تاکہ ہماری بھی ہمت افزائی ہو، ہمیں بھی معلوم پتہ چلے کہ بھائی آپ حضرات سن رہے ہیں اور اس میں آپ لوگ شوق رکھ رہے ہیں، تو ہمارا بھی جذبہ بڑھے گا اور ہم بھی ریگولرلی کنٹینیو جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بیان کرنے میں انشاءاللہ جو سلسلہ شروع ہے، اب کچھ بھی ہو جائے یہ تو پکا عزم کیا ہوں کہ ہمارے رسول جو کتاب ہے اس کتاب کو ختم کر کے ہی رہیں گے انشاءاللہ۔ اگر کبھی گیپ ہو جائے آپ لوگ درگزر کریں اور دعا بھی کریں میرے لیے، اللہ اس سلسلے کو اختتام تک پہنچائے اور اس اختتام تک پہنچانے میں میری مدد کریں۔ پھر سے گزارش کرتا ہوں کہ اگر چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔